ملک سے باہر جانے کے آٹھ بہترین طریقے آج اس ویڈیو میں ہم ڈسکس کرنے والے ہیں کہ آپ کس طرح مختلف طریقوں سے ملک سے باہر جا سکتے ہیں چاہے آپ کام کرنے کے ارادے سے ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں یا تعلیم حاصل کرنے کے ارادے سے ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں یا اپنی فیملی سے ملنے کے لیے یا فیملی کے ساتھ جو باہر ملک میں رہ رہی ہے اس کے ساتھ رہنے کے لیے آپ جانا چاہتے ہیں اس ویڈیو میں یہ ساری معلومات فراہم کرنے والا ہوں سب سے پہلے ورک ویزا اگر آپ کو باہر کے کسی ملک سے کام کرنے کی کوئی پیشکش ہے تو آپ درخواست دے سکتے ہیں آپ باہر جا سکتے ہیں اور باہر جا کر کام کر سکتے ہیں دوسرے نمبر پر اسٹوڈنٹ ویزا اگر آپ باہر کے کسی ملک میں پڑھنا چاہتے ہیں وہاں تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں اس کے لیے آپ کو باہر کسی ملک کی یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینا ہوگا آپ کے پاس ایڈمیشن لیٹر ہونا چاہیے تیسرے نمبر پر ہے فیملی ویزا اگر آپ آپ کی فیملی کا کوئی فرد یا افراد باہر کسی ملک میں رہتے ہیں تو آپ فیملی ویزا کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں اور فیملی ویزا پہ جا سکتے ہیں چوتھے نمبر پر ہے سیاحتی ویزا جسے وزٹ ویزا بولتے ہیں یہ ٹیمپرری ویزا ہوتی ہے کس کن ممالک میں یہ ایک مہینے کے لیے ملتی ہے کن ممالک میں یہ تین مہینے تک اس کا پیریڈ ہوتا ہے پانچویں نمبر پر ہے پناہ گزینی ویزا جسے اسائلم بولتے ہیں اگر آپ کو اپنے ملک میں آپ کی جان مال یا دوسرے قسم کا کوئی خطرہ ہے تو آپ اسائلم کلیم کر سکتے ہیں باہر کسی ملک میں یہ ایک انٹرنیشنل قانون ہے کہ اگر کسی کی جان کو کسی ملک میں خطرہ ہے تو دوسرا ملک کو اسے پناہ دے سکتا ہے ہمارے آج جیسے قادیانی ہو گئے اقلیت ہو گئی تو وہ زیادہ تر اسائلم کلیم کرتے ہیں کہ بھائی ہمیں جو ہے یہاں پر ہماری جان کو خطرہ ہے تو ہمیں پناہ دی جائے دوسرے ملک میں جہاں پر وہ اسائلم کلیم کرتے ہیں اس کے علاوہ لیفٹسٹ ہے جو لیفٹسٹ پولیٹیکل پارٹیز ہے وہ بھی زیادہ تر باہر ممالک میں اسائلم کلیم کرتے ہیں اور اسائلم پر رہتے ہیں تو یہ انٹرنیشنل لا ہے اور اس کے تحت جو ہے زیادہ تر حقوق ان کو دیے جاتے ہیں کافی ممالک میں تو ان کو ماہوار وظیفہ بھی دیا جاتا ہے جو اسائیلم پہ وہاں پر ٹھہرے ہوتے ہیں چھٹے نمبر پر ہے شادی ویزا اگر باہر کسی ملک میں رہنے والا بندہ چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو اگر آپ کی اس سے شادی ہو جاتی ہے تو آپ اس ویزا کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں اور وہاں پر جا کر سیٹل ہو سکتے ہیں ساتھوے نمبر پر ہے سٹیزن شپ بائی انویسٹمنٹ اگر آپ کے پاس بہت زیادہ پیسے ہیں آپ پیسے والے ہیں پھر تو آپ کو ٹینشن ہی نہیں پھر تو جو بھی باہر جو بھی ممالک ہیں پھر تو جو بھی ممالک ہیں وہ تو آپ کو ویلکم کریں گے کہ بھائی ادھر پیسے لے کر آؤ اور آ کر ادھر رہو ادھر سٹیزنشپ لو سٹیزن شپ بائی انویسٹمنٹ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو اسی ملک میں انویسٹ کرنی ہوتی ہے جیسے امریکہ میں جانے کے لیے آپ کو آٹھ لاکھ ڈالر درکار ہوتے ہیں وہاں کا گرین کارڈ لینے کے لیے وہاں پر آپ انویسٹ کریں گے کاروبار کریں گے اور وہ آپ کو گرین کارڈ دیں گے اور سعودی عرب میں دس لاکھ ریال تک ہے کہ اگر آپ کے پاس دس لاکھ ریال ہے تو آپ سعودی کا گرین کارڈ لے سکتے ہیں اور وہاں پر بزنس کر سکتے ہیں آٹھویں نمبر پر ہے ہنرمند افراد کے لیے ویزا اگر آپ ہنرمند ہیں آپ کے پاس کوئی ہنر ہے آپ مکینک ہے آپ ٹیکنیشن ہے آپ الیکٹریشن ہے آپ درزی ہے سیلون کے کاریگر ہیں یا باورچی ہیں شیف جسے بولتے ہیں تو پھر آپ کے لیے بہت زیادہ اپرچونٹیز ہے کہ آپ باہر ملک جا سکتے ہیں کیونکہ باہری باہر والے ممالک کو اسکلڈ لوگ چاہیے وہ یہ نہیں دیکھتے کہ آپ کتنے پڑھے لکھے ہیں وہ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کے پاس کون سا اسکل ہے آپ ہمارے ملک میں آ کر ہمارے ملک کو کون سا فائدہ پہنچائیں گے آپ کے اسکل سے ہمارے جو یہ سٹیزن ہیں ہمارے جو شہری ہے وہ کیسے مستفیض ہوں گے تو یہ جو چھوٹی چھوٹی جاب ہیں جیسے الیکٹریشن ہو گیا پلمبر ہوا مکینک ہوا یا درزی سیلون یا شیف یہ انگریز لوگ یا باہر کے ممالک والے نہیں کرتے تو جو لوگ یہاں پر یہ کام کرتے ہیں ان کے لیے بہت زیادہ اپرچونٹیز ہے وہاں پر وہاں پر اسکلڈ لوگ کی بہت زیادہ قدر ہے یہ تھے ملک سے باہر جانے کے آٹھ بہترین طریقے اگر آپ کو مزید معلومات چاہیے یا کسی خاص طریقے کے بارے میں کوئی سوالات ہے تو کمیٹس میں ضرور پوچھیے لائک کریں شیئر کریں سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو میری نئی ویڈیوز کی اپ ڈیٹس ملتی رہیں